روزے کی حالت میں ناخن اور بال کاٹنا کیسا ہے؟ بالکل جائز، بالکل جائز ہے. ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، وہ ذہن میں رکھ، کوئی چیز اگر جسم سے نکل رہی ہے، کوئی بھی چیز جسم سے نکل رہی ہے، اس سے روزہ نہیں توڑتا. خون ہو، تائے ہو، تائے، یہاں تک کہ تائے بھی اگر نکلی نا تو بھی اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. بات سمجھ لیں؟ تو جب کوئی چیز جسم سے اگر نکل رہی ہے، اگرچہ تائے ہو، تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. ہاں اگر کوئی جان بوجھ کر تائے کر لیا تو روزہ ٹوٹے گا، ایک ذہن میں رکھے. اور اگر کوئی چیز داخل کر رہے ہیں جسم میں اور اس کا تعلق ڈائریکٹ پیٹ سے ہو گیا، اس کا تعلق کیا ہے ڈائریکٹ پیٹ سے ہو گیا، تو اب اس صورت میں روزہ ٹوٹ گیا. جیسے کہ مثال کے طور پر وکس لگا لیے ہم، جو سردی تھی ہم وکس لگا لیے، تو جیسے ہی وکس لگائے تو اس وکس کی جو حرارت ہوتی ہے نا، اس کا تعلق دماغ میں بھی چلا جاتا، پیٹ میں بھی چلا جاتا، تبھی تو جا کر کے اس میں تقویت ملتی ہے. تو ایک اور وہ جو سانس لیتے ہیں، دیکھیں کیا بولتے ہیں، الہرا، ہاں وہ جو سانس لیتے ہیں وہ اس سے بھی کیا ہے، تقویت ملتی ہے. تو وکس ہو یا وہ چیز ہو، اگر ان چیزوں کا ہم نے استعمال کر لیا تو اس کا ڈائریکٹ تعلق پیٹ سے، تو اس سے روزہ ٹوٹ گیا. انجیکشن لگوا لی، یعنی بیمار کو ہم انجیکشن لگوا لیے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹے. ہاں اگر گلوکوز کا جا کر کے انجیکشن لگا دیے تو پھر روزہ ٹوٹ جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس سے تقویت مل رہی ہے، طاقت مل رہی ہے. تو ذہن میں رکھنا کہ ناخن نکل رہا ہے، بال نکل رہا ہے. آج کل تو یہ بھی سوال آتا ہے، ہیٹر لگا دیے تو بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. یہ بھی سوال آیا تھا کل میرے پاس، ہیٹر لگا دیے تو روزہ ٹوٹ جاتا. ہاں ہاں ایک چیز، آنکھ میں اگر آپ نے دوا ڈال دیا آنکھ میں، اس سے روزہ ٹوٹ جاتا. ٹھیک ہے؟ ہاں سونا آپ آنکھ میں لگا سکتے ہیں، دوا آپ آنکھ میں نہیں ڈال سکتے. ہاں کان میں تیل ڈال سکتے ہیں، سر میں تیل ڈال سکتے ہیں، ٹھیک ہے، پورے بدن میں آپ مالش کر سکتے ہیں. بدن میں اگر کہیں پہ درد ہے تو آپ فاسٹ ریلیف یا منہ وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں. یہ سوراخوں میں وکس لگانا یا جھنڈو بام لگانا، یہ سب کیا ہے، آپ نہیں لگا سکتے. تو ان چیزوں کا خیال رکھیں، بال ہو، ناخن ہو یا کوئی بھی چیز ہو، وہ سب چیز آپ کر سکتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ جی. اور وہ